اللَّهُ وَسَلَّمَ عَلَيْكَ يَا حبيب الله ابن حیدر کی طرح پاسِ وفا کس نے کیا ابن حیدر کی طرح پاسِ وفا کس نے کیا ابن حیدر کی طرح پاسِ وفا کس نے کیا زیر خنجر آخری سجدہ ادا کس نے کیا زیر خنجر آخری سجدہ ادا کس نے کیا حق جو تعلیم نبی حق جو تعلیم نبی کا تھا ادا کس نے کیا آدمی کو آدمیت آشنا کس نے کیا آدمی کو آدمیت آشنا کس نے کیا خون سے کس سے ہوئے خون سے کس کے ہوئے تاریخ عالم تابنا خون سے کس کے ہوئے تاریخ عالم تابنا سرزمین نینوا کو کربلا کس نے کیا سرزمین کربلا کو سرزمین نینوا کو کربلا کس نے کیا